وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ اللہ تعالیٰ آپ سب کو دونوں جہاں کی بھلائیاں نصیب فرمائے، ہمیں باعمل مسلمان بنائے، اپنے والدین بزرگوں کی اطاعت اور فرما برداری کرنے کی سعادت عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. پیارے مدنی منوں اور منیوں، مدنی چینل کے ناظرین، سلسلہ قوم جنات میں خوش آمدید، مرحبا. آج کا سلسلہ بھی جنات اور جادو سے حفاظت کے متعلق ہے. اچھے اچھی نیتوں کے ساتھ سلسلہ ملاحظہ فرمائے. مدنی چینل کی اسکرین کے پاس اپنے مدنی منوں اور منیوں کو ساتھ بٹھا لیں، انشاءاللہ کافی اہم معلومات حاصل ہوں گی. اللہ تعالی ہمیں سلسلہ اول تاخیر بغور ملاحظہ فرمانے کی توفیق عطا فرمائے. مدنی چینل کے ناظرین، آپ سب کی توجہ کے لیے یہ بتاتا چلوں کہ ہم اسی سلسلے کے اختتام پر اسی سلسلے سے متعلق ایک سوال بھی کیا کرتے ہیں، اور درست جوابات دینے والوں میں چند کا نام اگلے سلسلے میں شامل بھی کرتے ہیں. تو بڑی توجہ کے ساتھ سماعت فرمانا ہے. آئیے سب سے پہلے ہم اپنے ان ناظرین کا نام شامل کرتے ہیں جنہوں نے پچھلے سلسلے میں کیے جانے والے سوال کا درست جواب دیا. سوال یہ تھا کہ ہم نے ایک واقعہ سنایا تھا جس میں حضرت عمر بن معاذ کرب رضی اللہ تعالی عنہ جنگل میں ایک بوڑھے شخص سے ملے، اور ان دونوں کے درمیان لڑائی ہوئی، اور بوڑھے شخص نے حضرت عمر کو زمین پر گرا دیا اور خود ان پر بیٹھ گیا. آپ نے یہ بتانا تھا کہ اس بوڑھے شخص نے کیا پڑھا تھا جس کی برکت سے وہ بوڑھا آدمی حضرت عمر بن معاذ کرب رضی اللہ تعالی عنہ اور ایک کالے جن پر قابض ہو گیا. وہ کیا تھا جو پڑھا تھا اس بوڑھے شخص نے؟ آپ نے جواب دینا تھا. اس کا درست جواب یہ ہے، اس بوڑھے شخص نے بسم اللہ شریف یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا تھا. تو آئیے اس سوال کا درست جوابات دینے والوں کا نام ملاحظہ فرمائیں. اللہ کرم کرے تجھ پہ جہاں میں، اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو، اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو. اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اے دا تیری دھوم مچی ہو، اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو. ماشاءاللہ، یہ تھے وہ ناظرین جنہوں نے درست جوابات ارسال فرمائے. اللہ ان سب کو جلدی جلدی میٹھا میٹھا مدینہ، پیارا پیارا مکہ دکھائے. آمین. اب چلتے ہیں درود پاک کی فضیلت کی طرف. آج ہم درود پاک کی فضیلت سنیں گے عاشق درود و سلام کا مقام. جی ہاں، بہت پیاری حکایت ہے، سماعت فرمائے. حضرت سیدنا شیخ ابو بکر شبلی علی رحمۃ اللہ الوالی ایک روز بغداد معلہ کے جید عالم حضرت سیدنا ابو بکر بن مجاہد علی رحمۃ اللہ الواحد کے پاس تشریف لائے. انہوں نے فوراً کھڑے ہو کر ان کو گلے لگا لیا اور پیشانی چوم کر بڑی تعظیم کے ساتھ اپنے پاس بٹھا لیا. حاضرین نے عرض کیا، یا سیدی، آپ اور اہل بغداد آج تک انہیں دیوانہ کہتے رہے، مگر آج ان کی اس قدر تعظیم کیوں؟ جواب دیا، میں نے یوں ہی ایسا نہیں کیا، الحمدللہ عزوجل آج رات میں نے خواب میں یہ ایمان افروز منظر دیکھا کہ حضرت سیدنا ابو بکر شبلی علیہ رحمۃ اللہ الوالی بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے تو سرکار دو عالم نور مجسم شاہ بنی آدم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کھڑے ہو کر ان کو سینے سے لگا لیا اور پیشانی کو بوسہ دے کر اپنے پہلو میں بٹھا لیا. میں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم،
شبلی پر اس قدر شفقت کی وجہ؟ اللہ عز و جل کے محبوب دانہ غیوب منزہ عن العیوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے غیب کی خبر دیتے ہوئے فرمایا، یہ ہر نماز کے بعد یہ آیت پڑھتا ہے، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رعوف الرحیم، اور اس کے بعد وہ مجھ پر درود پڑھتا ہے، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ پیارے مدنی منوں اور منیوں، آئیے اب اپنے موضوع کی طرف چلتے ہیں۔ جنات کے شر سے حفاظت کا ایک بہت ہی بہترین علاج بیان کروں گا، ساتھ ساتھ ایک واقعہ بھی ہوگا، تو سماعت فرمائیں۔ حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ بنی تمیم کا ایک آدمی بہت جرأت مند اور بہادر تھا۔ ایک رات وہ سفر پر روانہ ہوا اور جنات کی زمین پر جا اترا، جنات کی زمین پر چلا گیا۔ جب اس نے وحشت اور خوف سا محسوس کیا تو اس نے اپنی سواری کی ٹانگیں باندھی اور اس کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گیا اور کہنے لگا، میں اس وادی کے سردار سے اس کے رہنے والوں کے شر سے پناہ مانگتا ہوں۔ تو جنات میں سے ایک بوڑھے نے اسے پناہ دے دی۔ اس قبیلے کا ایک جوان جو جنات کا سردار بھی تھا انتہائی غضبناک ہوا اور اس نے زہر میں بھجا ہوا اپنا نیزہ اٹھایا اور اس آدمی کی اونٹنی کو مارنے کے ارادے سے آگے بڑھا، مگر اس بوڑھے نے اسے اٹھا کر اونٹنی کے قریب پٹک دیا اور اسے کچھ اس طرح سمجھایا، اے مالک بن محلحل، رک جاؤ، یہ شخص میرے جائے حفاظت اور میری پناہ میں ہے، اس کی اونٹنی کو کچھ نہ کہو اور تم مجھ سے نیل گائے لے لینا۔ اے ابو یختاری، اگر حیا نہ ہوتی کہ تیرے گھر والے میرے پڑوسی ہیں تو میں تجھے اپنے ناخنوں سے چیر پھاڑ دیتا۔ جواباً اس نوجوان نے کہا، اے ابو الایزار، کیا تو چاہتا ہے کہ تو بلند ہو اور ہمارا ذکر بغیر کسی عیب کے پست کر دے؟ تو یہاں سے چلتا بن، چونکہ شرف اور بزرگی ان کے لیے ہے جو گزرے ہوئے زمانے میں سردار تھے۔ بلا شبہ افضل اور اعلیٰ وہی ہیں جو اعلیٰ لوگوں کی اولاد ہیں۔ اے دوبارہ حملہ کرنے والے، اپنے ارادے میں اعتدال پیدا کر، بے شک پناہ دینے والا محلحل بن وبار ہے۔ تو بوڑھے نے کہا، تو نے سچ کہا، تیرا باپ ہمارا سردار، ہم سے افضل اور اعلیٰ تھا، تو اس آدمی کو چھوڑ دے، میں اس کے بدلے کسی کے بارے میں بھی تجھ سے کبھی تنازع نہیں کروں گا، کبھی نہیں جھگڑا کروں گا۔ تو اس نوجوان نے اسے چھوڑ دیا۔ پھر وہ آدمی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا اور آپ کو سارا معاملہ، سارا قصہ سنایا۔ تو اللہ عزوجل کے محبوب دانہ غیوب منزہ عن العیوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی کو وحشت اور خوف پہنچے یا جنات کی زمین میں کوئی پڑاؤ کرے تو اسے چاہیے یہ کلمات کہے، اعوذ بکلمات اللہ التامات التی لا یجاوزہن بر ولا فاجر من شر ما یلج فی الارض وما یخرج منہا وما ینزل من السماء وما یعرج فیہا ومن فتن اللیل ومن توارق النہار الا طارقا یترق بخیر۔ یعنی میں اللہ تعالیٰ کے ان مکمل کلمات کے ساتھ، جنہیں کوئی نیک اور بد تجاوز نہیں کر سکتا، جو زمین میں داخل ہے اور جو اس سے نکلتا ہے اور جو آسمان سے نازل ہوتا ہے اور جو آسمان کی طرف چڑھتا ہے اور رات کے فتنے سے اور دن کے حوادث سے پناہ مانگتا ہوں، بجز اس حادثے کے جو بھلائی کے ساتھ آئے۔ مدنی چینل کے ناظرین، یہ دعا خود ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، تو اس کی اہمیت کا بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ جب بھی وحشت اور خوف پہنچے یا جنات کی زمین میں کوئی پڑاؤ کرے تو انشاءاللہ عزوجل ان کلمات کو پڑھنے کی برکت سے امان حفاظت نصیب ہوگی۔ اللہ ہمیں جنات کے شر سے محفوظ فرمائے، آمین۔ آئیے مزید کچھ وظائف بتاتا ہوں۔ حضرت سیدنا عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ تاجدار رسالت، شہنشاہ نبوت، پیکر عزم و شرافت، محبوب رب العزت، محسن انسانیت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص سورہ فاتحہ اور آیت الکرسی اپنے گھر میں پڑھے گا
تو اس دن کو نہ اسے کسی انسان کی نظر لگے گی اور نہ کسی جن کی۔ اسی طرح حضرت سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، جنوں میں سے ایک مکار مجھے فریب دیتا ہے۔ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ کلمات پڑھو، اعوذ بکلمات اللہ التامات اللاتی لا یجاوزہن بر ولا فاجر من شر ما زرع فی الارض ومن شر ما یخرج منها ومن شر ما یعرج فی السماء ومن شر ما ینزل منها ومن شر کل طارق الا طارقا یترک بخیر یا رحمان۔ ترجمہ، اللہ کے ان کامل کلمات کے ذریعے پناہ مانگتا ہوں جن سے کوئی نیک اور کوئی برا تجاوز و سبقت نہیں کر سکتا، اس شر سے جو زمین میں داخل ہوا اور اس شر سے جو زمین سے خارج ہوا اور اس شر سے جو آسمان سے اترتے ہیں اور جو آسمان پر چڑھتے ہیں اور ہر قسم کے شر سے، مگر بھلائی لانے والے کی بھلائی سے، اے بڑی رحمت والے اللہ۔ یہ وظیفہ بھی تقریباً سابقہ وظیفے سے ملتا جلتا ہے۔ مزید سماعت فرمائیں، حضرت سیدنا ابن زید بن اسلم علی رحمۃ اللہ الاکرم کہتے ہیں کہ اشجع قبیلے کے دو آدمی کسی شادی میں شرکت کے لیے جا رہے تھے کہ اچانک ایک عورت ان کے سامنے آ گئی اور پوچھنے لگی، کہاں کا ارادہ ہے؟ ان دونوں نے کہا، ایک شادی ہے، ہمیں اس میں جہیز دینا ہے۔ اس نے دعویٰ کیا، میں ان تمام باتوں کا خوب علم رکھتی ہوں، جب تمہیں وقت ملے تو میرے پاس آ جانا۔ جب وہ دونوں فارغ ہو گئے تو اس کے پاس پہنچے، وہ کہنے لگی، میں تم دونوں کے ساتھ چلتی ہوں۔ چنانچہ انہوں نے اسے ایک اونٹ پر سوار کیا اور خود دوسرے اونٹ پر سوار ہو گئے اور اس کے پیچھے پیچھے چلنا شروع کر دیا۔ جب وہ ریت کے ایک ٹیلے کے پاس پہنچے تو وہ کہنے لگی، مجھے کچھ حاجت ہے۔ انہوں نے وہیں اونٹ بٹھا دیے اور اس کا انتظار کرنے لگے۔ جب اس عورت نے لوٹنے میں بہت تاخیر کر دی تو ان میں سے ایک شخص اس کے پیچھے گیا، کافی وقت گزر گیا مگر وہ بھی واپس نہ آیا، تو دوسرا شخص بھی ان دونوں کو برا بھلا کہتے ہوئے انہیں ڈھونڈنے نکلا۔ اس نے دیکھا کہ ایک جگہ وہ عورت اس شخص کے پیٹھ پر بیٹھی اس کا جگر کھا رہی ہے۔ جب اس نے یہ خونی منظر دیکھا تو الٹے قدموں واپسی ہو لیا اور اپنی سواری پر سوار ہو کر جلدی سے بھاگ نکلنے کی کوشش کرنے لگا، مگر وہ عورت اس کی راہ میں حائل ہو گئی اور کہنے لگی، تو بہت جلدی چل دیا۔ وہ کہنے لگا، میں نے دیکھا کہ تو نے بہت دیر کر دی، لہذا میں چلا آیا۔ جب اس عورت نے دیکھا کہ وہ اس سے جان چھڑانے کی کوشش کر رہا ہے تو کہنے لگی، تمہیں اتنی جلدی کیوں ہے؟ میں نے گھبرا کر کہا، ہمارے سامنے ایک ظالم شیطان ہے۔ وہ عورت کہنے لگی، کیا میں تمہیں ایسی دعا نہ بتاؤں کہ جس سے تم اسے ہلاک کر سکو اور اس سے اپنا حق لے سکو؟ میں نے پوچھا، وہ کون سی دعا ہے؟ وہ کہنے لگی، ترجمہ، اے اللہ عزوجل، آسمانوں اور ان چیزوں کے رب جن پر آسمانوں نے سایہ کیا، زمینوں اور ان کے رب جن کو زمینوں نے اٹھا رکھا ہے، اور ہواؤں کے رب اور ان کے جن کو ہواؤں نے اڑا دیا ہے، شیطانوں اور ان چیزوں کے رب جن کو شیطان نے گمراہ کیا، تو احسان فرمانے والا ہے، آسمانوں اور زمین کو ایجاد کرنے والا ہے، جلال اور بزرگی والے، اے اللہ تو ظالم سے مظلوم کا حق دلاتا ہے، میرا حق بھی فلاں سے دلا دے، کیونکہ اس نے مجھ پر ظلم کیا ہے۔ میں نے اس عورت سے کہا، ایک مرتبہ پھر پڑھو۔ اس نے وہ دعا میرے سامنے دہرائی۔ میں نے اسی وقت وہ دعا مانگی اور کہا، اے اللہ عزوجل، اس عورت نے مجھ پر ظلم کیا اور میرے بھائی کو کھا لیا، اتنا کہنا تھا کہ آسمان سے ایک آگ آئی اور اس کے کپڑوں کو جلانا شروع کر دیا اور اسے دو حصوں میں چیر دیا، ایک حصہ ایک طرف اور دوسرا حصہ دوسری طرف گر گیا۔ وہ ان جنوں میں سے ایک چڑیل تھی جو لوگوں کا گوشت کھاتے تھے۔ اللہ اللہ، الامان والحفیظ، اللہ ہم سب کو جنات کے شر سے محفوظ فرمائے۔ اس چڑیل نے خود وظیفہ بتایا اور خود ہی اس وظیفے کے ذریعے ہلاک ہو گئی، ایسا بھی ہوتا ہے۔ خیر، ہم مزید سنتے ہیں، توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں۔ حضرت سیدنا احمد بن نصر بن مالک خزائی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ ایک اجمی کنیز کو کوئی جن
ایسی اذیت دیتا کہ وہ تکلیف کے مارے زمین پر گر جاتی۔ میں نے اس جن سے کہا، اے مخلوق خدا، تم اس کنیز کو نہیں بلکہ در حقیقت ہمیں اذیت دیتے ہو۔ اس پر کنیز نے عجمی ہونے کے باوجود فصیح عربی زبان میں گفتگو شروع کی اور کہنے لگی، دراصل یہ خود نہیں کہہ رہی تھی بلکہ وہ جن کہہ رہا تھا، اے احمد بن نصر، ٹھیک ہے میں چلا جاتا ہوں اور کبھی لوٹ کر نہیں آؤں گا، لیکن حضرت جب آپ رات کو نماز کے لیے اٹھتے ہیں اور وضو کرتے ہیں تو اپنا ہاتھ دیوار پر نہ رکھا کریں، کیونکہ آپ کا ہاتھ ہمارے جن بھائیوں پر پڑتا ہے جس سے ہمیں تکلیف پہنچتی ہے۔ نیز اپنی بیٹی سے کہیے کہ رات کے وقت اپنے بال نہ کھولا کرے۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس کا شکریہ ادا کرتے ہوئے فرمایا، تم نے ہمیں بھلائی کی باتیں بتائی، اب کوئی ایسا طریقہ بھی بتاؤ جس کے ذریعے ہم تم سے چھٹکارا حاصل کر سکیں۔ اس جن نے کاغذ قلم لانے کا مطالبہ کیا، جب دونوں چیزیں فراہم کر دی گئی تو اس نے کہا، لکھیے۔ ترجمہ، تمام تعریف اس اللہ عز و جل کے لیے جس نے آسمان کو بلند کیا اور زمین کو بچھایا، پہاڑوں کو کھڑا کیا، سمندروں کو رواں کیا، رات کو تاریک اور دن کو روشن کیا، ہر نظر آنے والی اور نہ نظر آنے والی چیز کو تخلیق کیا، وہ ان کاموں میں مخلوق میں سے کسی کا محتاج نہیں، جس نے ادیان میں فرق کیا اور ان میں سب سے خاص دین دین اسلام کو بنایا۔ اے اللہ عز و جل، تو ہر عیب سے پاک ہے، تیری قدرت کے بارے میں تفکر کرنے والا تجھے بڑی عظمت و شان والا پاتا ہے، تو اپنی بلند شان کی وجہ سے ہر ایک پر غالب ہے اور تو میرے قریب بھی ہے، تو اپنی مخلوق پر اپنی بادشاہی کی وجہ سے قاہر ہے، تیری مخلوق میں سے تیرے ساتھ دشمنی کرنے والا جہنمی ہے اور تیری بارگاہ میں جھک جانے والا جنتی ہے، تو نے دعا مانگنے کا حکم ارشاد فرمایا اور ساتھ ہی قبولیت کی ضمانت بھی دے دی، تجھ سے بڑھ کر کوئی قوت والا نہیں، تو سب سے زیادہ رحم فرمانے والا ہے، تو نے حضرت یوسف اعلیٰ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام پر رحمت نازل کی اور انہیں گہرے کنویں سے نجات دلائی، تو نے حضرت یعقوب اعلیٰ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام پر رحمت فرمائی تو انہیں ان کی بصارت لٹا دی، تو نے حضرت ایوب اعلیٰ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام پر رحمت کی تو انہیں مصائب و علام سے چھٹکارا دلا دیا، تو نے حضرت یونس اعلیٰ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام پر رحم فرمایا تو انہیں مچھلی کے پیٹ سے نجات عطا فرمائی۔ اے اللہ عزوجل، میں بھی تجھ سے سوالی ہوں، تیری بارگاہ میں حاضر ہوں، تو ایسا مسئول جس سے مانگا جاتا ہے کہ تجھ سے بڑھ کر کسی اور سے نہیں مانگا جاتا، اے مغرور اور سرکش لوگوں کا غرور خاک میں ملا دینے والے، اے بروز محشر حساب کتاب لینے والے جو بوسیدہ ہڈیوں کو زندہ کر دے گا، اے پریشان حالوں کی پکار کو سننے والے، تو نے اپنی مخلوق پر لازم کیا ہے کہ وہ جہنم کی وادی پر بال سے زیادہ باریک اور تلوار سے زیادہ تیز پل صراط پر سے گزرے، اب تو جسے چاہے بچا لے اور جسے چاہے جہنم کی آگ میں غرق کر دے۔ اے اللہ عزوجل، تو نے فلاں بن فلاں کو ان ان مصائب و علام اور بیماریوں میں مبتلا کیا ہے، اے اللہ عزوجل، تو ان مصائب اور علام کو ختم کرنے پر قادر ہے، یا ارحم الراحمین، اس شخص کی ان تمام تکالیف کو دور فرما۔ اسی طرح پھر اس نے ہمیں کچھ آیت بتائی اور کہا کہ یہ آیت پڑھنے کے بعد لوہے کے ایک برتن میں پانی لیجئے اور اس پر دم کرنے کے بعد اس شخص کو ایک یا دو گھونٹ پلا دیں جسے نظر لگی ہو یا جنون ہو یا اسے کوئی جن وغیرہ نقصان پہنچاتے ہوں، پانی کے چند چھیٹیں اس کے منہ پر بھی ماریے، اللہ عزوجل کے حکم سے وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، جن خود تنگ بھی کرتے ہیں اور حفاظت کا طریقہ بھی بتا رہے ہیں۔ مزید سماعت فرمائے، ایک بزرگ صحابی بھی ہیں، وہ کیا کلمات پڑھتے تھے، آئیے جانتے ہیں۔ ایک شخص رات کے درمیانی حصے میں کوفے کے نواح کی طرف نکلا تو اچانک اس نے ایک خیمے نما چیز دیکھی جسے ایک مجمع نے گھیرا ہوا تھا، وہ شخص انہیں چھپ کر دیکھتا رہا، اتنے میں کوئی آیا اور اس خیمے کے اوپر آ کر بیٹھ گیا۔ کہتے ہیں کہ وہ شخص سنتا رہا تو مجمع میں سے ایک شخص نے اٹھ کر کہا، یہ میں کروں گا۔ اس نے کہا، ابھی میرے پاس لاؤ، تو وہ مدینہ کی طرف چل پڑا۔ تھوڑی دیر کے بعد واپس آ کر سامنے کھڑا ہو گیا اور کہا، میں اربا پر قابو نہیں پا سکتا۔ خیمے پر بیٹھے ہوئے شخص نے اسے ملامت کی تو وہ شخص کہنے لگا، وہ صبح اور شام
ایسا کلام پڑھتے ہیں جس کی وجہ سے اس پر کوئی بھی قابو نہیں پا سکتا۔ مجمع برخاست ہو گیا اور وہ شخص اپنے گھر کی طرف چل پڑا۔ دوسرے دن صبح سویرے وہ کناز گیا اور اونٹ خرید کر مدینہ کی جانب چل دیا۔ مدینہ میں حضرت عروہ بن مغیرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مل کر اس کلام کے متعلق سوال کیا جو وہ صبح شام پڑھتے تھے، اور انہیں یہ قصہ بھی سنایا۔ آپ رضی اللہ تعالی نے فرمایا، میں صبح شام یہ کلمہ 3 مرتبہ پڑھتا ہوں، آمنت باللہ وحدہ وکفرت بالجبت والطاغوت واستمسکت بالعروۃ الوثقی لا انفصام لہا واللہ سمیع علیم۔ ترجمہ، یعنی میں ایک اللہ عزوجل پر ایمان لایا، بت، کاہن اور جادوگر اور غیر اللہ کا انکار کیا، اور مضبوط رسی یعنی اسلام کو تھام لیا جو ٹوٹنے والی نہیں، اور اللہ تعالیٰ سنتا جانتا ہے۔ مدنی چینل کے ناظرین، ہے نا پیارے پیارے اور زبردست وظائف، کتنے پیارے پیارے واقعات ہیں۔ آپ سب عمل کریں، انشاءاللہ جنات اور جادو کے شر سے امان میں رہیں گے۔ اب جنات سے حفاظت کے 2 طریقے بھی سنیے۔ پہلے ابتدائی سلسلے میں بھی ہم نے بیان کیے تھے، دوبارہ سماعت فرما لیں۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس اتار قادری دامن برکاتہم العالیہ اپنی مشہور زمانہ تالیف فیضان سنت جل اول کے صفحہ 333 پر لکھتے ہیں، قاضی علی بن حسن خلعی کی سوان حیات میں ہے کہ جنات ان کے پاس آتے رہتے تھے، ایک مرتبہ عرصہ دراز تک نہیں آئے تو قاضی صاحب نے ان سے اس کی وجہ پوچھی تو جنہوں نے بتایا، آپ کے گھر میں لیمو تھا اور ہم ایسے گھر میں نہیں آتے جس میں لیمو ہوتا ہے۔ اسی طرح ایک اور واقعہ ملتا ہے، بلکہ امیر اہل سنت دامن برکاتہ العالیہ اپنی مشہور زمانہ تالیف فیضان سنت کے جلد اول صفحہ 333 پر ہی لکھتے ہیں، 2 فرامین مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ نمبر 1، سفید مرغ رکھا کرو، اس لیے کہ جس گھر میں سفید مرغ ہو تو نہ تو شیطان اس گھر کے قریب ہوگا اور نہ جادوگر اس گھر کے قریب ہوگا اور جو اس کے ارد گرد ہیں۔ دوسری کیا ہے فرمان مصطفیٰ؟ دوسرا یہ ہے، سفید مرغ کو برا بھلا مت کہو، اس لیے کہ یہ میرا دوست ہے اور میں اس کا دوست ہوں اور اس کا دشمن میرا دشمن ہے، جہاں تک اس کی آواز پہنچتی ہے یہ جنات کو بھگا دیتا ہے، دفع کرتا ہے۔ اب میرے وہ مدنی منع اور منیا غور سے سنیں، جو رات ہاتھ دھو کر نہیں سوتے، اگر ہاتھوں میں چکنائی چکناٹ والی کوئی چیز لگی ہو تو سونے سے پہلے ضرور دھو لیا کریں۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سید المبلغین رحمۃ للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اس حال میں رات بسر کرتا ہے کہ اس کے ہاتھ میں چکنائی کی بو ہو اور بغیر ہاتھ دھوئے سو جائے تو اسے اس سے کوئی تکلیف پہنچ جائے تو وہ خود اپنے آپ کو ملامت کرے۔ پیارے مدنی منو، تو ہم نے یہ بھی سن لیا، اب ہاتھ دھو کر سوئیں گے، ہم اپنے آپ کو ملامت نہیں کریں گے بلکہ ہاتھ دھو کر سوئیں گے۔ اللہ ہمیں جنات کے شر سے محفوظ فرمائے، آمین۔ مدنی چینل کے ناظرین، جو وظائف بیان کیے گئے ان کے ساتھ ساتھ گھر میں لیمو اور سفید مرغ کی بھی ترکیب بنا لیں، انشاءاللہ عزوجل جنات کے شر سے محفوظ رہیں گے۔ اللہ ہمیں دونوں جہاں کی بھلائیاں نصیب فرمائے۔ اب سوال کا وقت ہے، سوال کے جواب کے لیے تیار ہو جائیں اور آج کا سوال نوٹ فرما لیں۔ سوال یہ کہ ہم نے ابھی بتایا کہ جنات اس گھر میں نہیں آتے جس گھر میں سفید مرغ ہو، یا پھر ہاں ایک دوسری چیز بھی ہے جو کہ سبزی ہے، بتائیں وہ کون سی سبزی ہے جو گھر میں موجود ہو تو جنات نہیں آتے۔ ابھی ہم نے واقعہ سنایا، قاضی علی بن حسن کے پاس کثرت سے جنات آیا کرتے تھے، لیکن ایک مرتبہ کافی دن بعد آئے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے پوچھا، اتنے دن بعد کیوں آئے ہو؟ تو جنات نے جواب دیا، آپ کے گھر میں وہ تھا۔ آپ نے بتانا ہے وہ کیا تھا، سبزی ہے، اتنا بتا دیا، اب اسے سالن میں بھی استعمال کرتے ہیں، اتنا آسان کر دیا، چلے جلدی جلدی جواب دیں۔ انشاءاللہ عزوجل جو درست جواب دے گا اس کا نام اگلے سلسلے میں شامل کر لیا جائے گا۔ اسکرین پر نمبر اور ای میل ایڈریس موجود ہے، اس پر اپنا جواب بھیج سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں جو کچھ سنا اس کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ وما خلقت الجن والانس الا